وش کرو کہ سجدوں میں جاؤ تو زمین تمہارے آنسوؤں سے بھیگ جائے, وہ عشق سیکھو کہ حضور کی زلفوں کے کنڈلوں کا ذکر سنو تو دل تڑپ اٹھے آنکھیں برس پڑے. تمہارے ایمان کی حفاظت ہوگی. اس دور میں نئی نسل دیکھنا چاہتا ہوں کہ جو ویسے کرنی کے پیروکار نظر آئے.